ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا أحصي ثناءً عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور سیرت کے حوالے سے یہ ہے، جو کان سن رہے وہ کائنات میں سب سے زیادہ مبارک، اور جو زبان بول رہی وہ بھی کائنات میں سب سے زیادہ مبارک، اور جو وقت اس عزیز مشن میں اس مبارک عمل میں لگ رہا، وہ لفظ، وہ وقت، وہ پل، وہ لحظہ، وہ پہلو سارے ہی مبارک ہی مبارک. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا سلسلہ جو جاری ہے وہ ہجرت کا دوسرا سال، ہجرت کا پہلا سال کل ہمارا مکمل ہوا تھا، اس میں چند واقعات جو سرسری طور پر آئے، تو ہجرت کا یہ دوسرا سال ہے، اس میں کون کون سے واقعات ہوئے اور کس کس طرح سے ہوئے. بنیادی طور پر تو یہ ہے کہ جب یہ بات کی جاتی ہے کہ یہ کتاب یا یہ کورس یا چند گھنٹے، یہ صرف اور صرف سکھانے کے لیے اور شوق دلانے کے لیے ہیں، مکمل سیرت نہیں ہے. مثلاً اگر اس کو 500 صفحات کی یہ کتاب ہی ہم لگا لیں تو جن کتابوں سے یہ لی گئی ہیں وہ 15-20 کتابیں، ہر ایک کتاب کی آگے 5-5-6-6 جلدیں، ان کے مقابلے میں یہ 500 صفحات کی کتاب تو ویسے ہی پمفلٹ اور دو پیپر ہے کہ جس نے پھر مختصر کر کے دے دیا ہو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حیات طیبہ سیکھنے کے لیے، اکتفا کرانے کے لیے نہیں، بلکہ ذوق اور جذبہ دلانے کے لیے کہ اس کو چکھ کے ہم مزید آگے بڑھنے والے اور مزید زندگی کا بہترین حصہ اس پہ لگانے والے بنیں. سردیاں شروع ہونے والی ہیں، ڈرائی فروٹ، اب کوئی بندہ ڈرائی فروٹ کی شاپ پہ چلا جائے اور جا کے کہے کہ بھی بادام کس طرح سے ہیں، وہ ایک بادام کھا لے اس سے پوچھ کے، اور کہے کہ اس سیزن کے بادام میں نے کھا لیے، اور ایسے ہی دوسرے دن چلا جائے دوسری شاپ پہ اور تھوڑا سا کاجو اٹھا لے، اور کاجو اٹھانے کے بعد یہ ہے کہ کسی اور شاپ پہ چلگوزہ اٹھا لے، پستہ اٹھا لے، اور تھوڑا تھوڑا ایک ایک لقمہ لے اور کہے کہ بھائی میں نے اس سیزن کا سارا کچھ کھا لیا، موجیں ہی ہو گئی، تو کہیں گے بہت سمجھدار ہے. تو دینی اعتبار سے ہم یہاں اس میں تھوڑا غلط فہمی میں، ایک دفعہ کورس پڑھ لیں، کوئی حدیث کا سبق سن لیں اور تھوڑا سا وقت اللہ کے لیے نکال لیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سارا کچھ ہم نے لے لیا، بلکہ وہ تھوڑا سا ڈرائی فروٹ چکھانے کا مقصد زیادہ لینے کے لیے ہوتا ہے، اور فروٹ چکھانے کا مطلب وہ اکتفا کروانے کے لیے نہیں بلکہ آگے بڑھانے کے لیے ہوتا ہے. تو ایسے ہی یہ جو مختصر سلسلے ہوتے ہیں، اس میں ذوق اور شوق اور اس کی ایک چاہت اور تھوڑے وقت میں کچھ نہ کچھ دینے کی کوشش ہوتی ہے، تاکہ زندگی میں ہمارے فیصلے ہوں کہ ہم نے اپنی زندگی کے بہترین ایام کو، بہترین اوقات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ جو عین ایمان اور عین اسلام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ میں جب پہنچتے ہیں کہ تیسرے سال کے ایام اور سنوات جو مدینہ المنورہ کے ہیں وہ ملتے جلتے کعبہ اور مکہ والے ہیں، ملتے جلتے مکہ والے، جیسے پریشر مکہ میں تھا، ایام جو قریب کے سنوات ہیں ان میں ویسے ہی مکہ والے پیچھے سے اپنی سازشیں پہلے سے ہی پیچھے سے چلا رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاست مدینہ کی بنیاد تو رکھ لی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی معاشرے کی بنیاد تو رکھ لی، لیکن ہوا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ المنورہ میں رہتے ہوئے جن قوموں کے ساتھ واسطہ سا، جن کے ساتھ واسطہ اور پلہ پڑا تھا، وہ تھوڑا سنگین تھا. ایک یہ تھا کہ مکہ المکرمہ کے جو لوگ تھے وہ مسلسل سازشیں کر رہے تھے، حتیٰ کہ انہوں نے قبائل کو اس بنیاد پہ کھڑا بھی کر رکھا، برانگیختہ بھی کر دیا تھا، سب مل کر
مدینۃ المنورہ کے اوپر ہم حملہ کر دیں. اور اس حملے کی مثال عبداللہ ابن ابئی جو رئیس المنافقین تھا اس کو خط بھی لکھا کہ یہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جن کو تم نے پناہ دے رکھی ہے یا تو ان کو واپس بھیج دو مدینے سے نکالو ورنہ ہم تمہارے اوپر بھی حملہ کریں گے. اور اس نے اس خط کے اوپر کہہ بھی دیا تھا کہ میں تمہارا کام کروں گا. دوسرا یہ تھا کہ مدینۃ المنورہ کے اندر جو آستین کے سانپ تھے وہ یہودی تھے, وہ یہودی تھے, ان کا اور مکہ والوں کا آپس میں معاملات تھے, تو وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نمٹنا تھا. تیسرا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت عملی جو چلائی وہ مدینۃ المنورہ میں رہتے ہوئے یہ چلایا کہ مکہ والے سارے دشمن تھے اور انہوں نے دشمنی جب کرنی تھی اور چڑھائی مدینۃ المنورہ پہ چڑھنی تھی تو انہوں نے راستے اختیار کرنے تھے ان کے قبائل کے. تو قبائل اگرچہ دین کے اوپر نہیں تھے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ بھی معاہدے کر لیے اور یہودیوں کے ساتھ بھی معاہدے کر لیے اور قبائل کے راستے بھی ہموار کروا دیے, ان تمام کے ساتھ معاہدے کر لیے کہ ہم تمہارے دشمن کے ساتھ نہیں دیں گے اور تم نے ہمارے دشمن کا کوئی ساتھ نہیں دینا. یہ معاہدے کر کے اندر کھاتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت عملی کے ساتھ ان کو خاموش بٹھا دیا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پتہ تھا اور ان کی حرکتیں بھی ایسی تھیں, اندر کے سانپ تھے, زہر ان میں موجود تھا, لیکن وقتی طور پر ان کو سلا دیا گیا, بٹھا دیا گیا. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینۃ المنورہ میں جو واسطہ پڑا تھا اور جس کشمکش میں چل رہے تھے وہ یہ تھا کہ جنگی حالت میں تھے, جنگی حالت میں تھے. اب جنگی حالت کہاں سے اسٹارٹ ہوتی ہے اور کہاں سے شروع ہوتی ہے, کہاں سے اس کی ابتدا ہوتی ہے اور کہاں پہ اس کی انتہا ہوتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستے سے ان کے اوپر قافلے بھیجنا شروع کیے, 30 کا 60 کا اور 50 کا 100 کا, اس میں کیا ہوتا, اصحاب جاتے اور جا کر وہ ویسے ہی چکر لگاتے, یعنی جماعتیں جاتی اور ویسے ہی چکر لگاتے اور آتے جاتے قبائل کے اوپر روب پڑ گیا کہ یہ لوگ بہت نقل و حرکت والے ہیں اور شجاعت اور بہادری اور دلیر قوم ہیں, تو لہٰذا ان کے ساتھ پنگا نہیں لینا چاہیے, ان کے ساتھ ٹکراؤ نہیں ہونا چاہیے. یہ بات ہماری چل رہی ہے کہاں کس طرف, غزوہ بدر کی تمہیدی بات. لیکن یہ کہ غزوہ بدر سے پہلے جو مدینۃ المنورہ میں ایک تبدیلی آئی وہ تھی تبدیلی کعبہ, جس کو تحویل کعبہ کہتے ہیں, وہ والی. اب صلی اللہ علیہ وسلم مدینۃ المنورہ میں جب تھے تو بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے, جب مکہ میں تھے تو اس اینگل پہ نماز پڑھا کرتے تھے کہ جس میں کعبہ بھی سامنے آتا تھا اور بیت المقدس بھی سامنے آتا تھا, یوں پڑھا کرتے تھے. اچھا, یہودیوں کو اس چیز پہ بڑا وہ ہوا مدینۃ المنورہ میں, وہ کہا کرتے تھے چلو یہ کچھ نہ کچھ ٹھیک ہیں, قبلہ تو ہمارا ہی ہے نا, ہمارے قبلے میں انہوں نے اپنا دین وہ کیا ہوا ہے, اس قسم کی بات کرتے تھے. 16 یا 17 ماہ گزرے, اللہ جل جلالہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ والا حکم جب دیا کہ آپ نے اپنا قبلہ اب تبدیل کر لیں, لیکن جو اس میں انداز اپنایا وہ بڑا ہی بہترین اور بہت ہی خوبصورت ہے, وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کی انتظار رہتی تھی. کس چیز کی؟ بار بار یہ دیکھتے تھے کہ جبریل امین کب اتریں اور مجھے آ کے حکم دے کہ آپ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ لیا کریں. اللہ جل جلالہ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحویل قبلہ کا بتلایا تو وہ لاڈ اور چھیڑ اور پیار سے بتایا کہ آپ کی کیفیت یہ تھی کہ آپ یہ لے لیں. ایک یہ ہے کہ کوئی پیاسا ہے اس کو وہ دے دیں, ایک یہ ہے کہ آپ کو چاہت ہو رہی ہے آپ لے لیں, یعنی اس کی چاہت کو پڑھ کر اس کو دینا تو وہ زیادہ خوش ہو جانا ہے کہ ان کو میری چاہت کا پتہ چل گیا کہ میری چاہت یہ تھی. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. اے پیارے, ہم آپ کو بار بار دیکھ رہی ہیں کہ آپ سر اٹھا کے آسمان کی طرف انتظار میں لگے رہتے ہیں, ہم آپ کو آپ کی چاہت کے مطابق راضی کر دیں گے. یہ بات کی اور فوراً حکم دے دیا, فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. قبیلہ بنی سلمہ کی مسجد میں ظہر کی نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے تھے, نماز کے اندر ہی قبلے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبدیل کر دیا, یہ عمل تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اچھا, کیا ہوا کہ تحویل قبلہ ہوا, یہودیوں نے طوفان بدتمیزی کھڑا کر دیا, وہ پروپیگنڈے شروع کیے. یہ سیقول السفہاء من الناس, یہ پہلے
تقریباً پورا پو ہی اس کے اوپر ہے کہ انہوں نے کہا اچھا جی پہلے قبلہ ان کا دین کوئی اور تھا، اب کوئی اور ہو چکا، پھر یہ ہے کہ یہ ان کے پہلے سے ہی دو چل رہے ہیں۔ مکی زندگی ہم نے پڑھی ہے، سیرت کو جو بندہ پڑھ لے گا، اور کیونکہ ہم تو طالب علم ہیں بھائی، اتنا ہے کہ یہ چیز بڑی اچھی ہے۔ ایک بندہ پتہ ہے کیا ہوتا ہے، اس سے آپ پوچھتے ہیں کہ یہ گارمنٹس کہاں سے ملیں گے، وہ کہتا ہے جی لاہور شالمیہ میں چلے جانا، آپ وہاں بزنس کرتے ہیں، کہتے ہیں نہیں کرتا نہیں ہوں لیکن مجھے پتہ ہے کہ وہاں یہ چیز ہے، وہاں یہ چیز ہے۔ یقیناً ہم طالب علم ہیں، ہمیں اس کی اور اس کا اتنی گہرائی سے خود نہیں ہے، لیکن اتنا پتہ ہے کہ جو بندہ سیرت کو پڑھ لے گا اس کے اوپر موجودہ دور اور آنے والے دور کا کوئی دو بھی نہیں چلے گا، کوئی دو کسی قسم کا نہیں چلے گا، کوئی فراڈ اور دو نمبری اسلامی اس کے اوپر نہیں چلے گی۔ وہ مالی ہوگی، وہ لڑکی کی شکل میں ہو، وہ گانا بجانے کی شکل میں ہو، وہ آفرز کی شکل میں ہو، یا وہ دینی لبادہ اور دینی نام لینے کی وجہ سے علمی دلائل کی شکل میں ہو کہ بھئی یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا۔ یہودیوں نے علمی دلائل دینا شروع کیے اور کہا کہ جی یہ چیز ہے، سب کی رد شروع کی، اگر جی 16 مہینے یہ قبلہ نہیں تھا تو 16 مہینوں کی نمازیں پڑھیں، اگر قبلہ ٹھیک نہیں تھا تو غلط تھا، غلط تھا، غلط کا مطلب یہ کہ نمازیں اپنی دہراؤ۔ اچھا اگر ٹھیک تھا تو پھر اب کیوں چھوڑا ہے، ٹھیک تھا اور آپ نمازیں نہیں دہرا رہے تو پھر کیا ہے کہ چھوڑنے کی کیا ضرورت ہے، اسی کے اوپر یہ ایک علمی تھا۔ اللہ جل جلالہ نے ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، پچھلیاں بھی قبول ہیں، پریشانی کی کوئی ضرورت ہی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو تبدیلی آئی ہجرت کی، ہجرت کے دوسرے سال میں، وہ تحویل قبلہ کی آئی کہ قبلہ کو قبلہ کی طرف منہ کر کے دیا جائے، پھر اس میں اللہ جل جلالہ نے ایک تربیت فرمائی، کیونکہ اسلام حکم نہیں دیتا، حکم کے ساتھ تربیت بھی کرتا ہے۔ تربیت کس چیز کی کہ پاؤ سپارہ تقریباً، یہ تفسیر اور سیرت ملتا جلتا موضوع ہے، اس میں یہ ہے کہ یہ ایسے ہوا، ان کو جواب دیا، پھر انہوں نے اعتراض کیا، پھر جواب دیا، پھر انہوں نے اعتراض کیا، پھر اللہ جل جلالہ نے جواب دیا۔ مزاج یہ بتایا ایک پاؤ کے اوپر جا کر، لیس البر تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، بھائی مشرق اور مغرب کی باتیں چھوڑو، ولکن البر من آمن باللہ، کہ اصل نیکی یہ ہے کہ اللہ کے اوپر ایمان اور اعمال صالح کی طرف لائے۔ حقیقی طور پر بے عمل کے ساتھ اعمال صالح اور سنت زندگی اگر نہیں ہو، دینی گفتگو بھی منع ہے۔ اگر اعمال کی ترقی نہیں ہے تو دینی گفتگو، بحث و مباحثہ بھی منع ہے، مزاج اسلام ہے۔ اللہ معاف فرمائے، ہم لوگ دین پر آتے نہیں ہیں، اگر دین پر آ جائیں تو پھر دین پر ہی بحث کرتے رہتے، عمل پھر بھی نہیں کرتے۔ دینداری سیکھنی نہیں ہے، اگر دینداری آ رہی ہے تو دلائل سیکھنی ہے دوسرے مسلک کو نیچے کرنے کے لیے، مطالعہ کرنا کوئی نہیں ہے، حدیث پڑھنی کوئی نہیں ہے، آیات پڑھنی کوئی نہیں ہے، تو کس لیے ریسرچ کر رہے ہو، پڑھنے جا رہے ہو؟ میں نے جواب دینا ہے۔ مولوی صاحب سے ویسے مسئلہ اپنا عمل کا کوئی نہیں پوچھنا، جی کسی نے سوال کیا ہے اس کا جواب لینے کے لیے میں مولوی صاحب کے لیے آ رہا ہوں۔ اللہ پاک نے فرما دیا جو حقیقی طور پر علمی بحث و مباحثہ ہے، اس کے ساتھ بھی سنت زندگی کا ہونا ضروری ہے، اس کے ساتھ بھی اعمال کا ہونا ضروری ہے۔ تو یہ تحویل قبلہ کی بحث و مباحثوں میں زیادہ نہ پڑو، اپنے اعمال اور اپنی اعمال کی درستگی میں لگ جاؤ۔ پھر یہ ہے کہ دوسرا سال ہجرت کا چل رہا، ہجرت کا کون سا سال چل رہا، دوسرا سال چل رہا، مکہ المکرمہ میں 13 سال اور مدینہ المنورہ کا 1 سال، یہ 14 سال ہو جاتے ہیں۔ مکہ المکرمہ کی جتنی بھی صورتیں ہیں اس کے ابتدا میں یا آخر میں، فاصبر واصبر، صبر کریں صبر کریں صبر کریں، کس چیز کے لیے صبر کروایا جا رہا، وہ پیٹ رہے، وہ مار رہے، وہ کچل رہے، وہ روند رہے، وہ عزتیں پامال کر رہے، وہ کچل رہے، سروں کو اڑا رہے، زخمی کر رہے، مالوں کو چھین رہے اور گھروں کو ویران کر رہے، زندگیاں برباد کر رہے، بچوں کو یتیم اور مسکین بنا رہے، عورتوں کو بیوہ بناتے جا رہے، واصبر واصبر واصبر، صبر کریں، میں میدان بدر آپ کو لگا کے دکھاؤں، آپ صبر تو کریں، آپ صبر کریں، سہتے جائیں سہتے جائیں۔ تو پہلا حکم
جو آیا اس میں جو دوسرا حکم دوسری ہجری میں جو حکم آیا، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر، جہاد اور قتال کا حکم جاری ہو چکا، اب صبر نہیں ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی شادی بھی اسی دوسرے سال میں ہوتی ہے، یعنی غزوہ بدر سے پہلے پہلے، غزوہ بدر سے پہلے پہلے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی شادی کو تھوڑا سا بیان کر کے پھر غزوہ بدر کی طرف آ جاتے ہیں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی شادی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی عمر 21 سال کی ہے اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی عمر تقریباً 16 ہے یا 18 سال کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رجحان تھا علی رضی اللہ عنہ کی طرف، اور علی رضی اللہ عنہ کو کچھ اصحاب نے یہ کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کر لیں کہ آپ کی شادی جو ہے وہ اپنی لخت جگر سے کر لیں، تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس کچھ ہے نہیں، میں کیا پیش کروں، جہیز نہ نفقہ، تو پھر میں کیسے بات کروں؟ تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، آپ جو ہے وہ بات کریں۔ اور انس رضی اللہ عنہ کو اور حضرت ابوبکر صدیق عمر، یہ اور بات ہے وہ اگلی اور ہے، تو ان کو کہا کہ آپ چلے جائیں بات تو کریں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ جاتے ہیں اور جا کر خاموشی سے بیٹھ جاتے ہیں، بات نہیں کرتے، شرمیلے خاموشی سے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں علی آج کوئی نمایاں سی خاموشی ہے، خیریت ہے، کیا بات ہے؟ فرمایا نہیں کوئی بات نہیں، فرمایا کہ آپ کے پاس کچھ ہے کہ میں فاطمہ کا نکاح آپ کے ساتھ کر لوں؟ تو فرمایا یا رسول اللہ نہیں، میرے پاس تو کچھ نہیں۔ فرمایا کہ آپ کو جو زرہ ملی تھی وہ کہاں ہے؟ تو فرمایا جی وہ میرے پاس ہے۔ کہا وہ بیچ کے پیسے میرے پاس لاؤ۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے غالباً وہ 400 یا 600 درہم میں وہ لی اور کہا کہ کہاں کا؟ کہا کہ یہ ارادہ ہے کہ شادی کرنی ہے، یہ بیچ رہا ہوں۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے وہ خریدی، خریدنے کے بعد جو ہے ان کو وہ فوراً پیسے دیے، پیسے دینے کے بعد دوبارہ وہ زرہ ان کو گفٹ کر دی کہ یہ آپ کو میری طرف سے ہدیہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نکاح کر دیا اور نکاح کے بعد رخصتی بھی ہو گئی اور تھوڑا سا جہیز دیا، ایک چکی تھی اور پانی کا برتن تھا اور ایک بستر تھا، اور رات کے وقت میں گھر میں بھی تشریف لے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوایا، اس کے اوپر پڑھا، پڑھنے کے بعد علی رضی اللہ عنہ کو اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو یوں چھینٹے مارے اور شیطان سے پناہ مانگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت فاطمہ کے لیے حارث بن نعمان، حارث بن نعمان ایک صحابی ہیں غالباً یہی نام ہے، ان کے مکان مدینۃ المنورہ میں کافی تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول مبارک فاطمہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے یہ تھا کہ جب بھی سفر سے واپس آتے تو کیا کرتے، مسجد میں 2 رکعت نماز پڑھتے اور فاطمہ کے گھر میں جاتے، تو دور تھا، روزانہ بھی جاتے، اور جب مصروفیت بڑھی تو جانا کم کر دیا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ آئیں اور آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ تھوڑا دور رہتی ہیں، دل کرتا ہے کہ آپ قریب آ جائیں، تو لیکن یہ ہے کہ میں کسی کو کہہ نہیں سکتا، میں کسی کو اپنی آل کے لیے کہہ نہیں سکتا۔ یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا تھا، اس کا مشورہ بھی حضرت فاطمہ نے پہلے سے دیا تھا کہ آپ کے صحابی جو حارث ہیں ان کے مکان کافی ہیں، آپ اگر ان سے بات کر لیں تو بات بن جائے گی۔ وہ اس سے وہ اپنے طور پر وہ کہہ رہے ہیں کہ جو اللہ پاک نے ایک خواتین کو مخصوص نمایاں صفات دی ہوئی ہیں، ان کو مردوں سے زیادہ اپڈیٹ ہوتی ہے، مردوں سے زیادہ اپڈیٹ ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی فرمایا ہی تھا، تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے بتلا بھی دیا کہ فلاں صحابی کے گھر جو ہے وہ ادھر قریب بھی ہیں، اگر ان سے آپ بات کر لیں تو بات بن سکتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، میں اپنی آل کے لیے سوال نہیں کروں گا۔ لیکن جب حارث کو پتہ چلا بھاگتے ہوئے، یا رسول اللہ یہ میرا اپنا ذاتی گھر ہے، میں یہ خالی کرتا ہوں، یہ آپ فاطمہ کو اور علی کو دے دے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو گھر دے دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت محبت کرتے تھے،
بہت فاطمہ رضی اللہ عنہ سے محبت کرتے، بہت سارے معاملات جو ہے وہ حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے قریب میں جو محبت کے آتے ہیں، جو صلح کے آتے ہیں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے. پھر حسن حسین اور ان کی آل اولاد میں اس کی تفصیل مزید آ جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ کو سیدت النساء اہل الجنہ فرمایا. سیدت النساء اہل الجنہ، جنت کی عورتوں کی یہ سردار ہے. سرداری نسبتیں تو اعلیٰ ہیں ہی ہیں، نسبتیں تو اعلیٰ ہے ہی ہیں، لیکن کہا کرتی تھیں میرے جنازے پہ لوگوں کو مت بلانا اور مجھے رات میں اٹھانا، اور پریشان ہوا کرتی تھیں مر تو جانا ہے، مر تو جانا ہے، پتہ نہیں پردے کا کیا بنے گا. تو ایک چارپائی ان کی نظر میں گزری، جس طرح ہماری آج کل ہے کہ یوں اٹھی ہوئی، تو فرمایا کہ مجھے اس میں لے کے جانا، رات کے وقت میں لے کے جانا. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ، اب یہ ہے کہ ان کا آپس میں ایک کی نسبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ، وہ بھی بہت بڑا مقام اور مرتبے کی ہے، اور تین خواتین کے مقام اور مرتبے میں تو علماء بھی پریشان ہوتے ہیں کہ کن کو کون سا نمبر دیں. خدیجۃ الکبریٰ ہیں، وہ خاتون اول، ان کے اپنے نمایاں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ہیں، ان کے اپنے کمالات ہیں. پھر یہ ہے کہ فاطمہ رضی اللہ عنہ، ان کے اپنے کمالات ہیں، کہ علماء بھی اس میں ہیں کہ کن کو ہم سیدت النساء اہل الجنہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرما دیا وہ فاطمہ ہیں، یہ تو کنفرم سی بات ہے، لیکن ان کے فضائل بھی تو ہیں. اب یہ ہے کہ بات چل پڑی عائشہ رضی اللہ عنہ کے اور فاطمہ رضی اللہ عنہ کے درمیان میں، بات محبت کی چل پڑی. عورتوں میں جو ایک مقابلہ ہوتا ہے اصحاب اور وہاں کی خیر القرون کی عورتوں میں بھی مقابلہ تھا، لیکن اعمال اور نسبتیں اور درجات کا تھا. مقابلہ کس چیز کا چل رہا ہے؟ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں میں افضل ہوں، یہ فضیلتیں ہیں. فاطمہ رضی اللہ عنہ فرمانے لگی میں افضل ہوں، مجھے یہ فضیلتیں حاصل ہیں، سیدت النساء اہل الجنہ. عالمہ اور فاضلہ تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ تھی، اللہ جل جلالہ نے علم تو ان کو بہت دیا ہوا تھا. اب فرمانے لگیں چلو جی سو کی ایک ہے، چلو جی سو کی ایک ہے. قیامت والے دن، قیامت والے دن ہر بیوی کا ہاتھ اس کے خامد میں ہوگا، ہر بیوی کا ہاتھ اس کے خامد کے ہاتھ میں ہوگا. اب مجھے بتائیے گا، آپ کا ہاتھ علی کے ہاتھ میں اور میرا ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں، یہ ان کی نسبتیں تھی. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت والے دن تم سارے ایسے ہی تمہارا حشر کیا جائے گا جیسے تم پیدا ہوئے تھے. اشارہ اور کنایہ کس طرف ہے کہ جسم پہ کپڑا بھی نہیں ہوگا، لیکن اس میدان میں اگر ایک خاتون جنت ہیں سیدت النساء اہل الجنہ، اعلان ہوگا اللہ کی طرف سے اپنی نظریں جھکا لو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ الزہرا جنت میں جا رہی ہیں، پردے کا اہتمام کروایا جا رہا ہے، کہ دنیا میں ان کو پردے کا بہت ہی زیادہ اہتمام تھا. اسی سال روزہ اور زکوٰۃ کی فرضیت کے احکام بھی نازل ہوئے. غزوہ بدر کے بعد جب واپس آئے تو وہ پہلی عید تھی، اور وہ غزوہ بدر رمضان المبارک میں 12 رمضان المبارک کو ہوا، اور 18 کو یا 17 کو جا کے وہ کلوزنگ میں جا کے جاتا ہے. تو پہلی عید جو ہی وہ غزوہ بدر کے بعد ہی ہوئی ہے، یعنی روزے اور جو نماز، اسی روزہ اور زکوٰۃ کی فرضیت جو ہے وہ 2 ہجری کو ہوئی ہے. اور اسی سال ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عید الفطر کی نماز عیدگاہ میں ادا فرمائی، اور صدقہ فطرانے کا بھی اسی میں فرمایا. اور اس میں قریب اس کی حکمت کی باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھیے گا کہ اسی سال میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید اور روزے کا فرمایا، صدقہ فطر کا کتنا کمال کا قانون دیا، کمال کا قانون دیا. اور آپ تھوڑے سے تصور میں مدینۃ المنورہ کی جغرافیائی طور پر اور معاشی طور پر جائزہ لیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ماتھا چوم لیں اور ہونٹ چوم لیں، کتنے بہترین موقع کے اوپر بہترین چیز بتلائی کہ سارے غریب ہیں، سارے غریب ہیں، خوشی کا موقع ہے اور پہلی خوشی ہے، خوشی کا موقع ہے، پہلی خوشی ہے. اور آئے کہاں سے ہیں؟ گھر چھوڑ کے آئے. آئے کہاں سے ہیں؟ کھیت چھوڑ کے آئے. آئے کہاں سے ہیں؟ کاروبار چھوڑ کے آئے. آئے کہاں سے ہیں؟ اپنا مال و متاع چھوڑ کے آئے ہیں. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی عبادت قبول تب ہوگی،
اور یہ طہارت تمہارے اعمال کی تب ہوگی کہ غریبوں کو بھی تم اپنے ساتھ ملا دو، تو صدقہ فطر اور زکوٰۃ کا کر دیا کہ جو امیر ہیں فرض کر دیا، صدقہ فطر کو اس کو کم درجہ دے دیا تاکہ امیر غریب وہ بنیادی طور پر ایک ساتھ ہی ہو جائیں۔ یہ ریاست مدینہ کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنیاد اور اس کی جو بنیادوں کی جو استحکام تھا وہ مال، اور جو مال امیروں کے پاس تھا ان کے بہاؤ کے طریقے اور ندیاں غریبوں کی طرف نکالی ہیں کہ یہ زکوٰۃ بھی ہے، یہ صدقہ فطر بھی ہے، یہ کفارہ بھی ہے، یہ چیزیں ہیں۔